स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, आपने गौर से सुनना है। बिल्कुल। अच्छा जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। वत्तबअू मा तत्लु शयातीन, ये आयत नंबर 102 से है। यहाँ से आगे यहूदियों की एक चाल और उनकी मकारियाँ चल रही थी। यानी यहूदी ऐसी कौन कौन सी हरकतें करते हैं कि जिनकी वजह से अल्लाह ने उनको दीन से दूर किया है और वो हमेशा के लिए गुमराह हुए हैं। तो उनका जिक्र चल रहा था। उनके अंदर एक बीमारी ये भी थी, कल ये बात मैंने बता दी थी, मुख्तसर खुलासा दोबारा पेश कर देता हूँ। उनके अंदर एक बीमारी ये थी कि यहूदियों के अंदर जादू का बड़ा चर्चा था, और यहूदी आज भी जादू के अंदर बहुत माहिर हैं। शिया भी बहुत माहिर हैं, जिस तरह हमारे यहाँ मशहूर है ना कि बंगाली बहुत सख्त तवीज़ात और जादू करते हैं। इस तरह ये सबसे पहले यहूदियों ने जादू शुरू किया है। और अब इस आयत के अंदर क्या है असल में, जादू शुरू कहाँ से हुआ है? बाज़ उलमा ने लिखा है कि वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर के अंदर शुरू, क्योंकि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत जन्नात पर भी थी, इंसानों पर भी थी, और चैन परिंद जंगलात के अंदर रहने वाले तमाम जानवरों पर भी उनकी हुकूमत थी। तो इस वजह से आपको पता है कि इंसान से ज़्यादा अल्लाह ने जन्नात के अंदर शरारत रखी है। और ये जादू करना, किसी को नुकसान पहुंचाना, जाहिर सी बात है ये भी बहुत बड़ी शरारत है। तो जन्नात के अंदर जादू का बहुत ज्यादा चर्चा था, बहुत ज्यादा जादू किया करते थे ये जिन। अब यहूदियों ने क्या इल्जाम लगाया? यहूदियों ने यह समझा कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम करते हैं जादू, हालांकि ऐसा नहीं था, बल्कि उनकी कौम के जन्नात करते थे। तो इस आयत के अंदर फरमाया वत्तबअ मा तत्लु शयातीन अला मुल्क सुलेमान, और वो पैरवी की उन्होंने उस चीज की जो पढ़ते थे शैतान अला मुल्क सुलेमान, सुलेमान की हुकूमत में। यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जादू नहीं सिखाया, ना किसी को पढ़ाया, ना जादू किया, ये तो उनकी हुकूमत में है। और मा कफर सुलेमान, लेकिन ये याद रखो, जादू करना तो कुफर है, लेकिन सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफर नहीं किया। अब हम कहते हैं ना कि भाई किसी पे जादू करना ये इंसान इससे काफिर हो जाता है, दर इस्लाम से खारिज हो जाता है। तो उसकी क्या दलील है? उसकी दलील ये हमारे पास ये आयत है, उसका सबूत, उसका प्रूफ ये आयत है। क्या? अल्लाह ने यहाँ ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया, वमा कफर सुलेमान, यानी सुलेमान ने कुफर नहीं किया। कौन सा कुफर? यानी जादू वाला कुफर नहीं किया। इसलिए आज भी अगर कोई किसी पे जादू करेगा, किसी की जिंदगी को मौत के अंदर बदलेगा, किसी को नुकसान देगा, किसी को किसी बीमारी के अंदर मुब्तला करेगा, यहाँ इंसान तो दुनिया में तड़पेगा, वो किसी बीमारी के अंदर मुब्तला हो जाएगा, उसका माल ज़ाया हो जाएगा, उसका घर बार बीवी बच्चे तबाह हो जाएंगे। लेकिन ये याद रखिएगा, जो जादू करेगा आखिरत के अंदर उसका कोई हिस्सा भी नहीं होगा, अल्लाह उससे मुंह ही मोड़ लेगा। अल्लाह उसको आखिरत के अंदर बर्बाद कर देगा। जो हमेशा वाली जिंदगी है वो उसकी तबाह होगी। दुनिया में अगर 2-4 साल कोई बीमार रहा किसी की जादू की वजह से, ये इतना बड़ा मसला नहीं है, लेकिन जादू करने वाले का बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। ये बात याद रखिएगा। अब फरमाया, अच्छा, अब ये हुआ क्या था कि बाबल, जो इराक मुल्क के अंदर एक बहुत बड़ा शहर है बाबल, उसके अंदर भी जादुओं का बहुत चर्चा था, और यहूदियों के अंदर भी। अब अल्लाह ने लोहे को लोहे को काटता है, जिस तरह लोगों के अंदर मशहूर है ना भाई, हमेशा लोहे को लोहा ही काटता है। तो अल्लाह ताला ने दो फरिश्ते भेजे। यहाँ देखें, मलकईनी तस्निया का सीगा, यानी डबल, दो आदमी, मलकईनी तस्निया, दो फरिश्ते अल्लाह ने भेजे उनको जादू का इल्म देकर। वो जादू लेकर दुनिया में आए, और यहूदियों को उन्होंने कहा कि हमारा, चूंकि वो यहूदी जादू को बहुत पसंद करते थे, तो इन दो फरिश्तों ने कहा कि हमारे पास भी ये हुनर है। तो लोग यहूदी अब अपने पीरों, अपने मौलवियों को, अपने जादूगरों को छोड़ के इन फरिश्तों के पास आने लगे। अल्लाह ने इसलिए भेजे थे कि इनको इनकी औकात पता चल जाए कि जादू इतना बड़ा इल्म नहीं है, जादू इतना बड़ा हुनर इल्म नहीं है। तो बहरहाल ऐसा हुआ कि वो दो फरिश्ते आ गए। उन्होंने, फरिश्तों ने जादू सिखाना लोगों को शुरू कर दिया, और बहुत थोड़े अरसे के अंदर इन दो फरिश्तों का बहुत ज़्यादा आगे चर्चा हो गया। अब लोग इनके पास आते थे, दो फरिश्तों के पास, जादू सीखने के लिए। सीखते क्या थे? बुरी बातें।
اب دیکھیں تویز اچھا بھی ہوتا ہے برا بھی ہوتا ہے. کسی کو بخار ہے زکام ہے، آپ قرآن پاک کی حدیث کی کوئی آیت لکھ کے حدیث لے کے بھیجیں گے، اس کو آرام ہو جائے گا، یہ اچھی چیز ہے. لیکن اگر آپ کسی کو ایسا جادو ایسے الفاظ لکھ کے دیں، کفری الفاظ جس کے دو شور اور بیوی کی محبت ختم ہو جائے، پیار ختم ہو جائے، ساس اور بہو کے اندر لڑائی جھگڑا شروع ہو جائے، یا کسی کا کوئی کاروبار ختم ہو جائے، کسی بھی قسم کا کسی کو کوئی نقصان ہو جائے، ہمارے پاس تو تعویذات آتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں، ہم حیران ہو جاتے ہیں کہ انسان نے اتنا بڑا دل، اتنا بڑا جگرا کیسے لایا ہے کہ سامنے والے پہ اتنے سخت الفاظ اس نے لکھے ہیں. بعض اوقات کوئی لے کر آتا ہے نا تویز، دیکھیں جی اس کا کیا مطلب ہے، تویز کھولتے ہیں، قدر گندے اور کفریہ الفاظ ہوتے ہیں کہ انسان حیران رہ جاتا ہے کہ یار یہ کس کا اتنا بڑا دل ہے کہ کوئی اگلے سامنے والے کا اپنا گھر برباد کرنا چاہتا ہے. تو بہرحال دو طرح کے تویزات ہوتے ہیں. اچھا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب بچہ یا بیٹا کوئی بھی بیمار ہوتا تھا تو وہ تویز لے کے اس کے گلے میں ڈال دیتے تھے. اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ تویز لینا شرعن جائز ہے، حرام نہیں ہے، لیکن وہ تویز اور وہ جادو حرام ہے جس سے سامنے والے کو نقصان ہو. تو بہرحال یہودی ان فرشتوں کے پاس آنے لگے کہ ہمیں ایسا جادو سکھاؤ، آگے ہے بین المرئی و زوجہ، یعنی شور اور بیوی کے درمیان طلاق ہو جائے، ان کا رشتہ ختم ہو جائے، ہمیں ایسا جادو سکھاؤ. تو ان دو فرشتوں نے کہا کہ ہم اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے امتحان ہیں، ہم آزمائش ہیں، ہم سے ایسی چیزیں مت سیکھو، ہم سے ایسی چیزیں سیکھو جس سے تمہیں دنیا اور آخرت کا فائدہ ہو جائے. یہاں دیکھیں وما يعلمان من احد حتى يقول انما نحن فتنة فلا تكفر، تم ہرگز کفر نہ کرنا، ہم سے ایسی بری چیزیں سیکھے، ہم سے نہ سیکھو تو بہتر رہے گا. انہوں نے کہا فيتعلمون منهم ما يفرقون به بين المرء وزوجه، ایسی چیز سیکھتے تھے جس سے لوگوں کو نقصان ہوتا تھا. اور وما هم بضارين به من احد الا، اور فرمایا کہ وہ ضرر پہنچانے والی چیزیں سیکھتے تھے. اور اللہ نے فرمایا کہ اللہ کی اجازت کے بغیر، اللہ کی اجازت بغیر کوئی کسی کو نقصان نہیں دے سکتا تھا. وہ یہ تعلمون ما یضرهم ولا ينفعهم، وہ ایسی چیز نہیں سیکھتے تھے کہ جو نفع نہ دے. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ، اور وہ خوب جانتے تھے کہ جس نے لیا وہ جادو، ما له فی الآخر من خلاق، آخرت کے اندر اس کا کوئی ایسا بھی نہیں. یعنی جس نے دنیا میں کسی پر کوئی جادو تویزات کر دیے، دنیا آخرت میں اللہ کہتے ہیں ان کا کوئی حصہ بھی نہیں ہے. وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ، بہت برا کرتے ہیں یہ لوگ، یہ جو ایک دوسرے پہ جادو کرتے ہیں. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، کاش کہ وہ جانتے. آگے فرمایا وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقُوا لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ خَيْرٌ، وہ اور وہ ایمان لاتے ہیں اور پرہیزگاری کرتے ہیں تو ثواب اللہ کے یہاں بہت بہتر تھا. اگر یہ یہودی جادو کی جگہ کوئی عبادت کر لیتے، کوئی وظیفہ کر لیتے، کوئی ذکر اذکار کر لیتے، اللہ کہتے ہیں آخرت کے اندر ان کے لیے بہت زیادہ بہتری والی چیز تھی، یعنی بہت بہتر ہو جاتا ان کے لیے. تو اللہ نے کیا کیا کہ وہ دو فرشتوں سے، اللہ نے دو فرشتے کیوں بھیجے تھے جادو سکھا کے؟ یہ ان کی آزمائش کے لیے، دیکھیں کہ یہ یہودی ان سے کیسی چیزیں سیکھتے ہیں. اگر وہ اس سے ایسی چیز سیکھتے ہیں کہ جس سے تویز سے، دم درود سے کسی دنیا میں کسی کا فائدہ ہوتا، تو اللہ کہتے ہیں آخرت کے اندر ان کے لیے بہت بہتر ہے. ظاہر سی بات ہے کسی کو دنیا میں کسی مسلمان کو یا کسی کافر کو بھی دنیاوی فائدہ دینا، یہ انسان کی نیکیوں کو بڑھاتا ہے، انسان کے نامہ اعمال میں نیکیوں کو زیادہ کرتا ہے. لیکن اگر آپ نے دنیا میں کسی کو نقصان دے دیا، جس طرح یہودیوں نے ان دو فرشتوں سے، ملکین ببابل ہاروت و ماروت، اچھا ان دو فرشتوں کا نام کیا تھا؟ ایک کا نام تھا ہاروت اور دوسرے کا نام تھا مروت. ان کے بارے میں آخری وضاحت میں یہ کر دوں کہ لوگوں کے اندر بڑے قصے کہانیاں مشہور ہیں کہ ہاروت ماروت دو فرشتے تھے. اچھا یہ دنیا میں آئے تھے، کسی عورت پر یہ عاشق ہو گئے اور پھر اس کی وجہ سے انہوں نے شراب پی لی، پھر کسی کا قتل کر لیا، پھر اللہ نے ان کو برباد گمراہ کر دیا. ایسی بات نہیں ہے. کیوں؟ 28ویں پارے میں خود اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون، کہ فرشتے گناہ کے قریب بھی نہیں جاتے. تو کیسے ہو سکتا ہے کوئی شراب پیے؟ کیسے ہو سکتا ہے فرشتے کسی کا قتل کرے؟ تو یہ صرف جھوٹی کہانیاں اور جھوٹے قصے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ فرشتے ہر طرح کے گناہ سے پاک ہوتے ہیں، صاف ستھرے ہوتے ہیں، نیکیوں کی طرف ہوتے ہیں. شیطان اور انسان کے اندر اللہ نے گناہ کا مادہ رکھا ہے، فرشتوں کے اندر اللہ نے یہ چیزیں نہیں رکھی. بہرحال یہ دو فرشتے تھے جن کا یہ سارا قصہ ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، یہاں تک یاد کر لیں. جزاکم اللہ خیرہ. یہ رکوع یہاں تک ختم ہو گیا، یہاں تک آپ سب نے یاد کرنا ہے. آگے کوئی نیا سبق ہم نہیں پڑھتے، یہ تھوڑا سا رہ گیا تھا تو میں نے کہا آج کمپلیٹ کر لیتے.